वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि पीआईए ने कराची तैयारा हादसे की इब्तिदाई रिपोर्ट को तस्लीम कर लिया। तर्जुमान पीआईए का कहना है कि इब्तिदाई रिपोर्ट तस्लीम करते हैं और इसे रहनुमाई समझते हैं, हिफाजत के मयार को मजीद बेहतर बनाने के अज़्म की तस्दीक करते हैं, इस्लाही इक़दामात का इजाफी सिलसिला शुरू कर चुके हैं। तर्जुमान का कहना था कि मुल्क में तमाम पायलटों के लाइसेंस को मुकम्मल फ्रांसिक ऑडिट किया जाएगा और पीआईए ने मजीद 15 पायलट्स को ग्राउंड कर दिया। फौरी तौर पर फ्लाइट्स डाटा मॉनिटरिंग यूनिट कायम किया गया है। मशकूक लाइसेंस की तहकीकात को कौमी एयरलाइन ने खुद उजागर किया है। तर्जुमान का मजीद कहना था कि एयरलाइन ने इजाफी अखराजात बर्दाश्त किए, लेकिन मुसाफिरों के तहफ़्फ़ुज़ पर समझौता नहीं किया जाएगा। CAA से दीगर मशकूक लाइसेंस की फहरिस्त भी जल्द मांग ली जाएगी। एहसन इकबाल का कहना है कि गलत फैसलों से मुल्क की मईशत तबाही के धाने पर पहुंच चुकी है। 2 साल से GDP ग्रोथ मुसलसल नीचे आ रही है। एटमी ममालिक के लोग वेंटिलेटर्स ना होने के बायस मर रहे हैं। जिस घर का सरबराह ये कहे कि मुल्क दिवालिया हो चुका है, इसका साथ भला कौन देगा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल का कहना है कि आज छोटे से छोटा कारोबार करने वाला पेशियां भुगत रहा है। एहतसाब के इदारे का मकसद सिर्फ अपोजिशन को हरासा करना है। CPAC बेहतरीन तोहफा है जो सदियों में एक बार मिलता है। नहीं मालूम कि मईशत बहाली के लिए आने वाली हुकूमत को कितना वक्त लगेगा। हमने मईशत को 5 साल में संभाला, उन्होंने 2 साल में फ्रैक्चर कर दिया। एहसन इकबाल का कहना था कि हमारे दौर में मुतादिद ममालिक ने सरमायाकारी में दिलचस्पी जाहिर की। बजट का हुजम देखकर बताएं कि किस किस्म की मईशत है। टैक्स रेवेन्यू और ग्रोथ रेट पर हुकूमती कारकर्दगी से मुतमईन नहीं है। आगे बढ़े, आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने 1200 टीचर्स को मुस्तकिल करने के हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ विफाकी हुकूमत की अपील समाअत के लिए मंजूर कर ली। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने केस की अहम समाअत की। चीफ जस्टिस ने कानूनी मायात के दौरान अपील दायर न करने पर नाराजगी का इजहार करते हुए कहा कि महकमे के अफसरान ने पैसा खाकर अपील की फाइल दबा दी है। सरकारी अफसरान ने महकमे के साथ खेल खेला है। जिसने अपील दायर करने के अमल में ताखीर की, उसके खिलाफ भरपूर कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म का कहना है कि कोरोना की पीक से बाहर निकल जाएंगे। अगर अवाम ने SOPs पर अमल ना किया तो हस्पतालों पर मजीद बोझ पड़ेगा। मुल्क में SOPs पर अमल दरामद करवाना टाइगर फोर्स ने इसकी जिम्मेदारी ले ली है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने टाइगर फोर्स के रज़ाकारों से बातचीत करते हुए कहा कि बरसात में मिसाली शजरकारी करनी है। लोगों को एहतियात करवाएंगे तो वबा से बचा जा सकेगा। हमारे पास पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं। रज़ाकाराना काम करने पर टाइगर फोर्स के जवानों का बेहद मशकूर हूँ। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का कहना है कि कोरोना वबा के बायस पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया नए दौर में दाखिल हो चुकी है। पाकिस्तान की अपोजिशन माजी में ही जिंदा है। कोरोना वबा का पाकिस्तानी अपोजिशन पर कोई असर नहीं हुआ। सरदार उस्मान बुज़दार का मजीद कहना था कि हमारी हुकूमत ने सबसे ज्यादा तवज्जो शोबाए सेहत पे दी है। सेहत के बजट में जितना इजाफा तहरीक इंसाफ के दौर में हुआ है, माजी में इसकी मिसाल नहीं मिलती। अपोजिशन जमातों का कोरोना वायरस जैसे कौमी मसले पर भी पॉइंट स्कोरिंग करना काबिले मुज़म्मत बात है। ये वक्त सियासत चमकाने का नहीं बल्कि इत्तेहाद करने का है। पाकिस्तान में कोरोना के मुतासरीन तेजी से बढ़ने लगे हैं। मुल्क भर में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 1,92,970 तक पहुंच चुकी है, जबकि एक ही रोज में 148 अफराद जान से गए, जिसके बाद अमवात की मजमूई तौर पर तादाद 3,903 हो चुकी है।
نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 4044 کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ پنجاب میں 71,191، سندھ میں 74,070، خیبر پختونخوا میں 23,887، بلوچستان میں 9,817، گلگت بلتستان میں 1,365، اسلام آباد میں 11,710، جبکہ آزاد کشمیر میں 930 کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر ریلوے شیخ رشید احمد نے کرونا کو شکست دے دی ہے۔ شیخ رشید احمد کا کرونا وائرس ٹیسٹ نیگیٹو آ گیا۔ وزیر ریلوے جلد ہی گھر شفٹ ہو جائیں گے۔ شیخ رشید احمد کرونا کے باعث ملٹری ہسپتال میں زیر علاج تھے۔ ان کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان پہ بہت کرم کیا ہے، عوام کی دواؤں کی بدولت انہیں شفا ملی ہے۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھا۔ پنجاب کی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کے اعلان کے مطابق گلبرگ، ڈی ایچ اے، ماڈل ٹاؤن، گلشن راوی، فیصل ٹاؤن، گارڈن ٹاؤن اور والڈ سٹی سمیت لاہور کے 7 علاقوں میں گزشتہ رات 12 بجے کے بعد سے مکمل لاک ڈاؤن کر دیا گیا۔ دستاویزات کے مطابق 3613 مریض رپورٹ ہونے پر مذکورہ علاقوں میں مکمل لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا گیا۔ شہر میں سمارٹ لاک ڈاؤن پالیسی کے بعد اب بازاروں میں بھی اور دکانداروں سمیت خریداروں کے ٹیسٹ بھی کیے جائیں گے۔ ابتدائی مرحلے میں ہال روڈ، انارکلی، کریم بلاک مارکیٹ، شاہ عالم، اچھرا بازار، مون مارکیٹ، نشتر کالونی بازار، چونگی امر صدو، ٹاؤن شپ بازار، صدر کینٹ، بھٹا چوک، باغبان پورہ بازار اور گڑھی شاہو بازار کے دیگر علاقوں میں سمارٹ سیمپلنگ لی جائے گی۔ بولیٹن میں خبر شامل کریں۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے صوبائی کابینہ کا اجلاس آج طلب کر لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے صوبائی کابینہ کا اجلاس آج طلب کر رکھا ہے۔ پنجاب کابینہ کے 31ویں اجلاس میں 4 نکاتی ایجنڈے پہ غور کیا جائے گا۔ اجلاس میں گندم ریلیز کرنے کی عبوری پالیسی سال 2020-21 کی منظوری بھی دی جائے گی۔ آپ کو بتائیں کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کا ظلم جاری ہے۔ غاصب فوج نے سوپور میں 2 نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ بھارتی خفیہ ایجنسیوں کے ہاتھوں لاپتہ ہونے والے PhD اسکالر ہلال ڈار کے اہل خانہ نے سری نگر میں بھرپور احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مقبوضہ وادی میں کشمیری نوجوانوں کا قتل عام رک نہ سکا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق قابض فوج نے سوپور شہر کے علاقے ہردش پور میں نوجوانوں کو سرچ آپریشن کی آڑ میں شہید کیا۔ بھارتی فوج نے علاقے میں انٹرنیٹ اور موبائل سروس بند کر کے گھر گھر تلاشی شروع کر دی۔ ادھر ضلع بٹکام میں قابض فورسز نے متعدد نوجوانوں کو گرفتار کر رکھا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ اینٹی نارکوٹکس فورس پنجاب کی بڑی کارروائیاں، لاکھوں روپے مالیت کی منشیات برآمد کر لی گئی۔ شیخو پورہ روڈ پر کارروائی کے دوران ایک ملزم شیر زمان ولد محمد منشا سے 30 کلو گرام افیون برآمد کر لی گئی، جبکہ دوسری کارروائی بھی شیخو پورہ انٹرچینج کے قریب کی گئی، جہاں پہ دوران تلاشی ٹویوٹا کرولا میں سے 48 کلو گرام اعلیٰ کوالٹی کی چرس برآمد کر لی گئی۔ مزید خبریں بھی بولیٹن کا حصہ بنائیں گے، یا وقت تو ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہے گا۔ کیا ہے آدم کی تخلیق کا مقصد؟ کیا ہے رموز کائنات؟ کیا ہے فہم؟ کیا ہے تفہیم؟ کیا ہے سوچ؟ کیا ہے نظریات؟ اگر آپ کے ذہن میں پل رہے ہیں سوالات اور آپ تلاش کر رہے ہیں ان کے جوابات،
تو آپ کو چاہیے ایک راہنما۔ عدیل برکی شو لے کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ لگیاں نے لگیاں دل تے تیریاں نے لگیاں دل تے تیرے عشق بنا کیا جینا تیرے عشق بنا۔ ہاں میں کہہ رہا تھا 4.5 نے پلنے سے تو ہی وہ حسین ہے جس کی تصویر خیالوں میں مدت سے بنی ہے، تو کیا رسپانس ہوتا ہے آپ کا؟ دیکھیں تعریف کس سے اچھی نہیں لگتی۔ جو بھی کہنا کہنا ہے تجھے دل سے، او my baby دل سے، I'm crazy for you۔ کامیابی اس سے زیادہ ملی یا کم؟ بڑی چیز میں جو سمجھتی ہوں وہ لک ہے انسان کی۔ اور کچھ ایسے بھی لوگ ہیں یہ جو لک محنت پنجابی نہیں بھی والا ہے کرتے۔ یا انگلش والا؟ نہیں وہ والا لک چکی لک چم نہیں۔ ویلے لنگ گئے توبہ والے، راتاں اوکے پر انگلیاں نہیں۔ وہ کاغذ کی کشتی، وہ بارش کا پانی، ہم ہے وہ ٹوٹی ہوئی کشتیوں بانے تابش۔ ایک کام جو ہے نا وہ مجھے آج تک اپنا ہی کرنا سیدھا نہیں ہے۔